बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत ही मेहरबान और रहम करने वाला है। या रहमान या रहीम बिहक़्क़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले सब दोस्तों को रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरा चैनल को जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कर दें, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, दोस्तों तक, पाकिस्तान में ये मेरी आवाज़ जाए, ताकि ना इसका हम कोई दोस्त फ़ायदा उठा सके। शुक्रिया, थैंक यू। आज मैं जो टॉपिक है मेरा टॉपिक बड़ा सादा सा है और आसान सा है, लेकिन बड़ा मुश्किल, लड़की वालों के लिए बहुत मुश्किलात के बायस में उनकी तरफ से मुझे किसी दोस्त ने कहा कि आप एक ना लड़कियों की जो शादियाँ होती हैं उसमें जो प्रॉब्लम आती हैं उसके मतलब आप कुछ ना इस्लामी नुक्ता नज़र से कोई बात करें। तो मैं ज़ाहिर स्कॉलर तो नहीं हूँ या कोई ऐसा मामला में एक आम गरीब आदमी के लिए, दरमियाने तबके के लिए, जो जो इतने पढ़े लिखे नहीं, उनके लिए, उनको समझाने के लिए लड़की वालों की तरफ से लड़के वालों को कुछ समझाना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो हर मुसलमान को पता है कि सच और झूठ, वो हर एक को अल्लाह ताला की तरफ से, मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा है उसे सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना। उस हिसाब से मैं एक आम इंसान होने के नाते गांव वालों के लिए, कच्ची आबादी के लिए, दरमियाने तबके के लिए, उनके लिए बात कर रहा हूँ। ज़्यादातर मेरा फोकस ये होता है। बात ये है कि लड़कियों के जो आजकल शादियाँ हो रही हैं, तो जब लड़के वाले आते हैं ना, तीन चार कबाते हैं उसमें, तीन चार प्रॉब्लम है। कईयों के माँ बाप हैं, कईयों के नहीं माँ बाप हैं। जिनके माँ बाप नहीं हैं तो ज़ाहिर है भाइयों की ज़िम्मेदारी है, तो जिनके माँ बाप है वो भी माँ बाप की ज़िम्मेदारी है। हर कोई जिनकी माँ है, किसी का बाप नहीं, किसी की माँ नहीं, तो इस तरह अल्लाह मियाँ की तरफ से जो एक निज़ाम चल रहा है, तो वो एक कुरान और सुन्नत के मुताबिक जब लड़की इस काबिल हो जाती है शादी की, तो सब माँ बाप की, बहन भाइयों की ख्वाहिश होती है कि हम अपनी छोटी बहन का या जिसकी जो भी अब इस मामले में आगे उम्र के हिसाब से उसे अब शरई तौर पे अब इसकी शादी हो जानी चाहिए। तो उसमें जो कबातें आती हैं तीन चार पाँच, एक तो जहेज़ की आती है। मैं आम देखता हूँ कि दरमियाना तबका जब अपनी बेटी पढ़ी हुई पढ़ाते हैं, सब कुछ करते हैं, उसने एमएससी की है या उसने एमए किया है या वो अच्छी पढ़ी लिखी है, तो उसको जब कोई लड़के वाले देखने के लिए आते हैं तो वो अपना सब कुछ दिखा देते हैं, माँ बाप बता देते हैं कि हमारे घर में ये है, फलां है। वो कहते जी हमें, लड़के वाले कहते जी हमें तो सिर्फ लड़की चाहिए, हमें कोई किसी किस्म का जहेज़ नहीं, इतना कोई लालच, यानी कि वो शो करते हमें लालच कोई नहीं है। अच्छा, तो लड़की वाले कहते जो हमारा होगा, जो कोई टीवी फ्रिज दे सकते होंगे वो हम देंगे, जो आम रूटीन में माँ बाप करती हैं, तो वो ना, वो कहते जी हम आम रूटीन में ना, वो जो एक कमरे का सेट, बेड और जो एक चीज़ें होती हैं, और इस तरह फ्रिज, टीवी, एसी जो दे सकता है, या जो नहीं भी दे सकते, वो अपने हिसाब से जो अपने बच्चों के लिए, बेटियों के लिए करते हैं वो करते हैं। अब इसमें एक ना टॉपिक अलहदा है, इसमें अब समझने वाली बात है। जो अमीर के लिए आता है, दरमियाने तबके के लिए, जो गरीब के लिए आता है, जो उसकी अपनी जो लालच है ना, वो पहले तो ना जब हो जाती है ना जी, मंगनी हो जाती है, तो 4 महीने 5 महीने के बाद वो कहते जी अपना लड़की का दिन हम मुकर्रर कर रहे हैं। तो उसके बाद पहले कहते जी हमें सादगी में, लड़के वाले कहते जी हमारा लड़का ये पढ़ता है, तो ना पहले तो मसला है कि लड़के वाले जो कहते हैं ना, कई, मैं सब की बात नहीं कर रहा, कुछ जो लोग हैं वो कहते जी हमारा बच्चा ने एमए किया हुआ है, बाद में जब शादी हो जाती है तो वो बीए निकलता है। ये अक्सर होता है। कुछ कहते हैं जी कि हमारा बेटा तो 1.5 लाख रुपया महीने की तनख्वाह लेता है, बाद में पता चलता है जी कि वो 75,000 रुपया या बहुत ही नीचे पैमाने में काम करता है। क्योंकि माँ बाप आजकल इन्वेस्टिगेशन इस तरह ही करते हैं, ज़बान पे मुसलमान पे एतबार कर लेता है। ये लड़की वालों के साथ जो ज़्यादती आम रूटीन में होती है लड़के वालों की तरफ से,
میں وہ بات کر رہا ہوں آپ سے۔ اچھا جی، پھر نہ لڑکے والے نا جب شادی کا وقت آتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ پہلے کہتے ہیں جہیز نہیں چاہیے، پھر اگر وہ جنہوں نے کرنا ہے جہیز درمیانہ دینا ہے اس پہ پھر ڈیمانڈ کسی کے تھرو، جس نے رشتہ کرایا ہے میچ میکر نے، اس کے تھرو ڈیمانڈ آ جائے گی، یا کسی طریقے سے اگر کسی نے اس قابل ہے، کسی نے 1,00,000 روپیہ کپڑوں کا دیا ہے دلہے کو، تو وہ نہ کہتے جی 2 لاکھ چاہیے ہمیں، تو پھر ڈیمانڈ آ جاتی ہے۔ اس طرح میں نے کئی دیکھے ہیں رشتے جو ہے نا خراب ہوتے ہیں وقت سے پہلے ہی۔ وہ لوگ کہتے ہیں یہ اچھا ہو گیا کہ جی ہمیں پہلے ہی پتہ لگ گیا لڑکے والوں کا کہ یہ لالچی ہیں یہ، لیکن ایسا ہوتا میں نے دیکھا ہے، جو کہ لڑکے والوں کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ لڑکے والوں کی بھی بہنیں ہیں، تو ہماری بھی بیٹی ہیں، سب کچھ ہے۔ ہمیں وہ چیز جو ہم کسی کے گھر جاتے ہیں، کسی سے جو ہم بات کرتے ہیں، ہمیں جہیز کی ضرورت نہیں، اور جب وقت آتا ہے جہیز پہ ہم لڑائی کرتے ہیں شادی سے 2 دن پہلے کہ ہمیں اتنا جہیز چاہیے، یہ چاہیے، ڈیمانڈ اپنی بڑھا دیتے ہیں، تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اس انسان لڑکے کے ماں باپ کو، لڑکے کو تو اس وقت سمجھ نہیں آتی، لڑکا تو کٹ پتلی ہوتا ہے اپنے ماں باپ کا۔ ماں باپ کہتے ہیں ہم نے اسے اتنا پڑھایا ہے، اتنا کچھ کیا ہے، تو اب اس کو ہم نے کیش کرنا ہے۔ تو یہ سب ایسے نہیں ہوتے، 100 میں سے 20% ہوں گے۔ جو 20% ہے 22 کروڑ میں، اب آپ حساب لگا لیں، غریب کے گھر درمیانے وہاں تو پرابلم آ گئی، اکٹھی ہوگی۔ یہ ہمیں نا اس چیز پہ غور کرنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے سب کو کہ نا ہمیں ایسا کام نہیں کرنا چاہیے کہ لڑکی والے ماں کا، باپ کا، بہن کا، بھائی کا، لڑکی کا دل ٹوٹے کہ ایک جہیز کے لیے، ایک لالچ کے لیے یہ کام کرتی ہیں۔ نمبر 2، پھر یہ بات ہے کہ کھانا جو میں ریکویسٹ کرتا ہوں سب دوستوں سے، باقیوں سے زیادہ میں حکمرانوں سے یا کسی میں، وہ تو میرا ٹاپک ہی نہیں ہے۔ میری یہ ہے کہ یہ سب دوست جو ہیں، جو ایک فیملیز ہیں جو مسلمان ہیں، قرآن و سنت کے مطابق لڑکی پہ کم، ماں باپ پہ کم بوجھ ڈالیں، 1 ڈش پارٹی رکھ لیں، 1 ڈش چکن کی ایک کھانا یا رائس، جو بھی ایک جائز ہے، وہ کم سے کم لوگ جا کے تو نکاح کر کے تو لڑکی کو لیں۔ اپنے ولیمے میں اگر کسی نے کچھ کرنا ہے تو وہ جو مرضی، جتنی مرضی کر لے، لیکن اگر تو مسجد میں بھی ہو جائے تو 5 لوگ 10 لوگ قرآن و سنت کے مطابق لڑکے والے جا کے تو لڑکی پہ بوجھ نہ ڈالیں۔ اور ایسے بھی لوگ ہیں جو اچھی تعریف کے قابل چیز ہے، وہ بھی ہیں، تو اس طرح کر کے نا لڑکی پہ آپ کم از کم یہ کھانے کا بوجھ کم کریں۔ یہ جو ہمارے عجیب سے یہ بن گئے، رواج بن گئے جی، اتنے سوٹ دینے ہیں لڑکی کے بہن کو، باپ کو، یہ فلاں، چلو ماں باپ تک تو کر دیں، ان کی بہنوں کو یہ کتنے ایک، لیکن وہ کس طرح ماں باپ لڑکی کے دیتے ہوں گے؟ اب یہ دیکھیں کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے۔ تو ساس کو اتنی ہونے والی ساس کو لڑکی کی یہ انگوٹھی اتنے تولے کی ڈالنی ہے، یہ ہے، چلو امید تو کر سکتا ہے، لیکن درمیانے طبقے کو تو دیکھنا چاہیے کہ وہ کیا کرے۔ پھر ایک 1 ڈش پارٹی کا یہ دیکھنا چاہیے کہ 1 ڈش، ایک ڈش ہونی چاہیے کھانے میں، تو ایک لڑکی والوں کا خیال رکھنا چاہیے ہم سب کو، مسلمانوں کو۔ ہم جب رشتے میں دیکھیں، رشتے کے لیے لڑکی کی طرف جائیں، گاؤں میں جائیں، درمیانہ کچی آبادی میں جائیں، تو ہمیں یہ وقت یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارے گھر بھی بچیاں بیٹھی ہیں، بہنیں بیٹھی ہیں، تو آج ہم کسی کے لیے یہ کسی کی بیٹی کے لیے لینے آئے ہیں تو لالچ نہ کریں، جس سے نہ ان کو کوئی پرابلم ہو مالی طور پہ، پتہ نہیں وہ سفید پوش کیسے لوگ ہیں۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ نہ آپ کو نہ لڑکی والوں کا، لڑکے والوں کو خیال رکھنا چاہیے۔ تو میں امید کروں گا کہ آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ تو 1 ڈش پارٹی بھی کرنی چاہیے، اور جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، جو لڑکے کی پوزیشن ہے وہ سب بتانا چاہیے کہ یہ اتنی اس کی تنخواہ ہے، یہ اس گریڈ میں کام کرتا ہے۔ کئی کلرک ہوتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں جی 18ویں گریڈ میں ہے، تو لڑکے والے بعد میں پچھتاتے ہیں۔ تو اس طرح، اور کاروبار ہے، کسی کا کاروبار ہے، جی 10 لاکھ کماتا ہے تو کماتا لاکھ بھی نہیں ہے، کہ جی گھر اپنا ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے گھر کرائے پہ ہے۔
تو یہ چیزیں ساری نہ دیکھنی چاہیے کہ نہ ماں باپ کو بھی اپنے بیٹے کا جب کسی لڑکی کسی کے ساتھ کرنا چاہیے، انہیں بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم کوئی جھوٹ کی بنیاد پہ اپنے بیٹے کو دھوکے کے ساتھ کسی کسی غریب کی یا کسی مسلمان کی بیٹی کسی ماں باپ کو ایسا تنگ نہ کریں جس میں بعد میں لڑکی پریشان ہو کہ مالی طور پہ جھوٹ بولا ہو لڑکے والوں نے، کوئی تعلیم کے حساب سے جھوٹ بولا ہو، جہیز کے حساب سے، یہ ساری جو فارمیلٹی ہے ماں باپ جو لڑکے والے ہیں ان کو سوچ سمجھ کے یہ قدم اٹھانا چاہیے۔ انہیں میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آج کل ہم بہت چیزیں بھول چکے ہیں، لیکن لڑکی والوں کو ہمیں خیال رکھنا چاہیے، وہ سب کی بیٹی ہے، سب کی بہن ہے، سب کے گھر میں ہی وہ ہے، اس لیے کسی کی بیٹی کے ساتھ کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے۔ یہ میری ریکویسٹ ہے گاؤں کے لیے بھی، کچی آبادی کے لیے بھی، اور سب مسلمانوں کے لیے۔ تو امید ہے کہ میں نے یہ جو ویلاگ کیا ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو پسند کا یہ مطلب ہے کہ آپ نا اس پہ کوشش کریں کہ قرآن و سنت کے مطابق سچ بولیں۔ جب آپ سچ بولیں گے تو ساری چیزیں صاف ہو جائیں گی، کسی کا دھوکہ ہوگا ہی نہیں۔ تو اصل سچ بولنا ہے، سچ سے سارے معاملے کلیئر ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بچیوں بچوں کے مقدر نصیب بہتر کرے۔ شکریہ جی، اللہ حافظ۔